السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والأصال ولا تكن من الغافلين وقال الله عز وجل ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا ناظرین اکرام ہم آپ کی خدمت میں آپ کی پسندیدہ سیریز سماج کا سدھار کیسے اس کو لے کر حاضر ہوئے ہیں اور آج کی نشست کا موضوع ہے غفلت اور آج کا مسلمان ناظرین اکرام حالات حاضرہ پر غور کیا جائے تو بہت سارے باتیں ہمیں نظر آتی ہیں حالات حاضرہ پر غور کیا جائے ہر سو ہمیں فتنے نظر آتے ہیں ہر سو طرح طرح کے گناہ اور جرائم ہمیں نظر آتے ہیں ایسے دور میں ایسی صورت میں اور ایسے سماج میں جہاں کوئی ایسی برائی نہیں جو عام نہ ہو اور دوسری جانب ایک مسلمان غفلت کی نیند سو رہا ہو یہ کیسے ممکن ہے جس مسلمان کو اللہ رب العزت نے اس لیے پیدا کیا کہ وہ لوگوں کو اچھائی کی جانب بلائے گا اور برائیوں سے روکے گا معاشرے سے سماج سے ہر طرح کی گندگی کو ختم کرے گا اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے امت مسلمہ کا انتخاب کیا ہے آج امت مسلمہ خواب غفلت میں آج امت مسلمہ میٹھی نیند سو رہی ہے اور دوسری جانب سماج میں طرح طرح کے بگاڑ واقع ہوتے جا رہے ہیں طرح طرح کے فتنے جنم لیتے جا رہے ہیں طرح طرح کی برائیاں وجود میں آ رہی ہیں بچپن کے گزرنے کے ساتھ ساتھ جوان ہو رہی ہیں اور معاشرے کو اپنے لپیٹ میں لے رہی ہیں اور سماج کو تباہ برباد کر رکھ دے رہی ہیں پھر بھی مسلمان غفلت کی نیند میں سویا رہے یہ بالکل درست نہیں ہے ناظرین کرام غور کرنے کا مقام ہے کون سی ایسی برائی ہے جو آج ہر جگہ عام نہ ہو آج ہر برائی ہر شہر میں ہر گاؤں میں موجود ہے برائی کا کرنا آسان ہو چکا ہے ایسے دور میں بھی ایک مسلمان اگر آرام کرتا ہے غفلت میں پڑا ہے اطمینان کے ساتھ اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے جس کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ سماج سے برائیوں کو ختم کرے سماج کو اچھائیوں کی جانب بلائے اپنے ذمہ داری کو اگر بھول کر کے بیٹھ جاؤ گے اللہ تبارک و تعالیٰ کو آپ کی کوئی پرواہ نہیں اللہ رب العزت آپ کی جگہ دوسری قوم کو توفیق دے گا وہ آئے گی اور اس کام کو انجام دے گی اور سماج سے ہر طرح کی برائیوں کو ختم کرے گی ناظرین کرام اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا آپ اس کی پیروی نہ کریں آپ اس کے پیچھے نہ چلیں آپ اس کی پرواہ نہ کریں جو ہمارے ذکر سے غفلت برت کر کے زندگی کاٹ رہا ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی اس بات کی تعلیم دی کہ آپ ہمیشہ میرا ذکر کرتے رہیں آپ بھی غفلت نہ برتیں وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفًا وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وَلَا تَكُن مِنَ الْغَافِلِينَ اللہ رب العزت نے بیان فرمایا اے ہمارے نبی کسی بھی صورت میں آپ کا کام جگانا ہے آپ کا کام غفلت نہیں ہے آپ کا کام بیٹھنا نہیں ہے آپ برابر امت محمدیہ کو اچھائیوں کی جانب بلاتے رہیے آپ برابر سماج کو اچھائیوں کی جانب بلاتے رہیے اور برائیوں سے روکتے رہیے جس نبی نے رات اور دن سماج سے برائیوں کو ختم کرنے کا کام کیا جس نبی نے سماج سے ہر طرح کی برائیوں کو ختم کرنے کے لیے انتھک محنتیں کی کوششیں کی اور ان کے حق میں دعائیں کی اور دوسری جانب ان کی امت اسی پر اکتفا کرتے ہوئے آرام کی نیند کر رہی ہے غفلت میں پڑی ہوئی ہے میٹھی نیند کر رہی ہے تو ایسی صورت میں معاشرے کو سدھارے گا کون سماج کو سدھارے گا کون سماج سے برائیوں کو ختم کرے گا کون یہ کام آپ کا ہے یہ ذمہ داری آپ کی ہے اللہ تبارک و تعالی نے یہ ذمہ داری آپ کو سونپی ہے کہ آپ سماج سے برائیوں کو ختم کریں
سماج کی فکر رکھنے والا، سماج کا درد رکھنے والا کبھی غفلت نہیں برتتا، وہ ہمیشہ چوکنا رہتا ہے۔ جس طرح سے ہم اپنے گھر کے اندر موجود افراد میں کوئی برائی دیکھتے ہیں تو چونک جاتے ہیں، ہم ہوش میں آتے ہیں، فوراً ہم اس کا مواخذہ کرتے ہیں، فوراً ہم اس کی پکڑ کرتے ہیں، ہم اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ٹھیک اسی طرح سے سماج کی فکر آپ تمام کو کرنا ہے۔ سماج سے بھی تمام قسم کی برائیوں کو ختم کرنے کی ذمہ داری اللہ رب العزت نے امت محمدیہ کو دی۔ ناظرین کرام، غفلت کے دو اقسام، پہلی قسم غفلت عارضہ، یعنی عارضی غفلت۔ مومن غفلت عارضہ کا شکار ہو سکتا ہے، اللہ سے ڈرنے والا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑانے والا، نمازوں کا پابند، دعاؤں کا اہتمام کرنے والا، ممکن ہے انسان ہونے کے ناطے کبھی کسی موقع پر اس سے غفلت ہو جائے، لیکن جو ہی اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ میں غفلت میں آ چکا ہوں یا میں غفلت کا شکار ہو چکا ہوں، تو وہ فوراً اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے حاضر ہوتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر یہ کہتا ہے، اے اللہ تبارک و تعالیٰ، بھول سے میں غفلت میں چلا گیا تھا جبکہ مجھے یہ نہیں کرنا چاہیے، اے اللہ میں اس غفلت پر تجھ سے معافی مانگتا ہوں۔ ان الذين اتقوا اذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فاذا هم مبصرون۔ اس آیت مبارکہ میں اللہ رب العزت نے اہل ایمان کی صفت یہ بیان فرمائی ہے، اگر کسی موقع پر وہ غفلت میں چلے جاتے ہیں تو فوراً اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور حاضر ہوتے ہیں، اللہ سے دعائیں کرتے ہیں اور پھر صحیح راستے پر آتے ہیں۔ یہ غفلت عارضہ یعنی عارضی غفلت ہے، اگر اس کے شکار میں اور آپ ہیں تو کوئی مشکل نہیں ہے۔ لیکن ایک اور طرح کی غفلت جو بڑی خطرناک ہے، وہ ہے غفلت تامہ۔ مومن کبھی غفلت تامہ کا شکار ہو ہی نہیں سکتا، یعنی ہمیشگی کی غفلت، کبھی جاگنے کو تیار نہیں ہے، کبھی اٹھنے کو تیار نہیں ہے، میٹھی نیند میں پڑا ہوا ہے۔ لیکن مومن تو ایسا نہیں ہوتا، یہ صفت، یہ پہچان ایک مومن کی تو ہرگز نہیں ہوتی، یہ صفت اور یہ پہچان ایک کافر کی ہوتی ہے، ایک منافق کی ہوتی ہے، ایک یہودی اور نصرانی کی ہوتی ہے، کیونکہ اسے سماج سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، وہ تو سماج کے اندر بگاڑ چاہتے ہیں، وہ تو سماج کو ختم کرنا چاہتے ہیں، سماج کے اندر انتشار پھیلانا چاہتے ہیں، سماج کے اندر زندگی گزارنے والوں کو آپس میں لڑانا چاہتے ہیں، آپس میں بھڑانا چاہتے ہیں۔ اور جب ان سے کہا بھی جاتا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ، جب ان سے کہا جاتا ہے لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، روئے زمین پر فساد نہ پھیلاؤ، وہ کہتے ہیں إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ، ہم تو لوگوں کی اصلاح کرنے والے ہیں، ہم فسادی نہیں۔ ناظرین کرام، جو بھی ہو، کوئی سوئے یا نہ سوئے، کوئی غفلت کی نیند میں چلا جائے یا نہ جائے، آپ کو تو ہمیشہ جاگنا ہے، آپ کو تو ہمیشہ چوکنا رہنا ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے تعلق سے کہا کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو، تمہیں اسی لیے پیدا کیا گیا کہ لوگوں کو امر بالمعروف کرو اور لوگوں کو نہی عن المنکر کرو، یعنی انہیں اچھائیوں کی جانب بلاؤ اور برائیوں سے روکو، اللہ رب العزت نے اسی لیے تمہیں پیدا کیا۔ تو لہذا مومن کبھی غفلت تامہ کا شکار ہو ہی نہیں سکتا۔ غفلت تامہ کا شکار ایک کافر ہوگا، ایک یہودی ہوگا، ایک نصرانی ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو اٹھا کر کے دیکھ لیجئے، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی زندگی کو اٹھا کر کے دیکھیے، ان کے دل میں ہمیشہ درد تھا، ان کے دل میں ہمیشہ سماج کی فکر تھی، وہ یہ چاہتے تھے کہ سماج سے برائیوں کو کیسے ختم کیا جائے، سماج سے گندگی کو کیسے پاک کیا جائے۔ اگر ان کے اندر سود ہوتا، بڑے محبت بھرے انداز میں انہیں سمجھایا جاتا کہ سود ایسا گناہ ہے جس کا کرنے والا اللہ اور اس کے رسول کے خلاف جنگ کرنے کے مترادف ہے، اگر کوئی زنا میں مبتلا ہوتا اس کی وعید اس کے سامنے پیش کی جاتی، کوئی شرابی ہوتا شرابی کے تعلق سے کیا کچھ اسلام نے کہا ہے وہ باتیں اس کے سامنے پیش کی جاتی، کوئی چغل خوری کر رہا ہے اس کے تعلق سے اسلام نے کیا کہا ہے وہ باتیں اس کے سامنے پیش کی جاتی اور اس کی اصلاح ہوتی،
اس کی سدھار کی جاتی اور اس کو اچھائی کی تعلیم دی جاتی. بتلانے کا مقصد یہ ہے کہ صحابہ نے کبھی میٹھی نیند نہیں سوئی, جو بھی برائی دیکھی, جو بھی کمی نظر آئی سماج میں, جب تک وہ برائی ختم نہیں ہوئی وہ لوگ آرام سے بیٹھے نہیں. انہوں نے پوری جد و جہد کے ساتھ, پوری محنتوں کے ساتھ, پوری کوششوں کے ساتھ کمر بستہ ہو کر ان برائیوں کے خلاف آواز بلند کیا اور ان کمیوں کے خلاف آواز بلند کیا جو ان کے اندر موجود تھی. ایک وقت ایسا بھی آیا جو ایک دوسرے کے خون کے پیسے تھے, ایک دوسرے سے سود لے کر اس پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ رہے تھے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طرح سے ان کے اندر سدھار لایا. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے ان کے اندر اس طرح سے سدھار لایا کہ وہ لوگ غفلت سے جاگ گئے اور جو برائیاں ان کے اندر موجود تھیں ان برائیوں سے وہ توبہ کر لیے, ان برائیوں سے آزاد ہونے کا انہوں نے اعلان کیا. تو لہذا ناظرین کرام, ہم اہل ایمان ہیں, ہم اہل دین ہیں, ہم اہل اسلام ہیں, ہم سے اسلام مطالبہ کرتا ہے من رآ منکم منکرا فلیغیرہ بیدی. سماج میں اگر کوئی برائی تم دیکھتے ہو, تم مومن ہو, تم پر یہ فرض ہے کہ تم اس برائی کو اپنے ہاتھ سے روکنے کی کوشش کرو. اگر وہ برائی آپ کے ہاتھ سے روکی نہیں جاتی, زبان سے روکو. زبان سے وہ برائی روکی نہیں جاتی تو دل میں کم از کم اس کو برا جانو. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, جس امت کا کام سماج سے برائیوں کو ختم کرنا تھا وہی امت آج برائیوں کا شکار بن چکی ہے. ہر طرح کی بری عادت, ہر طرح کی بری خصلت, ناظرین کرام, ہم اس کے عادی بن چکے ہیں. جس بری عادت کے شکار ہم بنے ہیں اس بری عادت سے ہم سامنے والے کو روک نہیں سکتے. اللہ رب العزت نے بیان فرمایا اہل ایمان سے خطاب کرتے ہوئے, یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. اے ایمان والو, تم وہ باتیں کیوں کہتے ہو جن باتوں پر تمہارا عمل نہیں ہے؟ تو معاشرے کو سمجھانے والے, سماج سے برائیوں کو ختم کرنے والوں کو چاہیے کہ پہلے وہ اپنے اندر سے برائیوں کو ختم کرے. جو برائیاں ان کی زندگی میں ہیں, جو برائیاں ان کے فکر میں ہیں, جو کمی ان کے عقائد میں ہیں, جو کمی ان کے سیرت و سلوک میں ہیں, سب سے پہلے اس کو ختم کرنا ہوگا. اس کے بعد انشاءاللہ العزیز سماج کے سدھار کا کرنا ہمارے لیے آسان بھی ہوگا اور سماج ہمارے باتوں کو قبول کرے گا. ناظرین کرام, غفلت کے اسباب کیا ہیں؟ کیا وجہ ہے کہ ان اسباب کی بنیاد پر آج امت مسلمہ غفلت کا شکار ہو چکی ہے؟ یاد رکھے, جب تک کہ ہم غفلت کے اسباب سے اجتناب نہیں کریں گے ہم سماج کا سدھار نہیں کر سکتے. غفلت کے کئی اسباب, جس میں سے ایک سبب یہ ہے, ہم میں سے ہر کوئی راحت بدن کی تلاش میں نکل چکا ہے. وہ چاہتا ہے کہ مجھے سکون ملے, میرے جسم کو راحت ملے, اس کے لیے وہ طرح طرح کی کوشش کرتا ہے, طرح طرح کی محنتیں کرتا ہے, اور اس کوشش میں, اس محنت میں وہ تمام چیزوں کو بھول جاتا ہے. گھر کے افراد کو بھی کبھی کبھار بھول جاتا ہے, اللہ اور اس کے رسول کو تو پہلے ہی بھول گیا ہے. یہی وجہ ہے کہ وہ راحت بدن کی تلاش میں نکل چکا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ یہ نہیں کہتا کہ آپ راحت تلاش نہ کرو, آپ اطمینان کی زندگی نہ گزارو. اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ بندہ پورا وقت راحت بدن کی تلاش میں لگا رہے, رات اور دن اس کے فکر میں لگا رہے. تو غفلت کے اسباب میں سب سے بڑا سبب ہے کہ وہ راحت بدن کی تلاش میں منہمک ہے, غرق. جب تک کہ ہم اس سے آزاد نہیں ہوں گے, جب تک کہ ہم اپنی زندگی سے اس سبب کو ختم نہیں کریں گے, سماج کا سدھار ممکن نہیں ہے. ناظرین کرام, غفلت کے اسباب میں ایک سبب یہ بھی ہے, دنیاوی لذتوں کے حرص نے ہمارے زندگی میں جگہ بنا لیا. ہر کوئی دنیاوی لذتوں کی حرص میں پوری طرح سے کھو چکا. اس کی ایک حرص ختم نہیں ہوتی دوسری حرص, اس کی ایک خواہش, اس کی ایک تمنا, ایک آرزو پوری نہیں ہوتی تو پھر دوسری خواہش, دوسری آرزو, دوسری تمنا اس کے دل میں پیدا ہوتی ہے. ناظرین کرام, یاد رکھیے, آپ کی آرزوئیں, آپ کو خوشیاں, آپ کی پوری مرادیں صرف اور صرف جنت میں پوری ہوں گی. وہیں آپ کو سکون ملے گا, وہیں آپ کو راحت ملے گی, وہیں آپ کے جسم کو سکون ملے گا,
وہیں آپ کے دل کو سرور ملے گا، وہیں آپ کو میٹھی زندگی ملے گی، وہیں آپ کو اطمینان ملے گا۔ اس اطمینان کو تم دنیا میں حاصل کرنے کی کوشش نہ کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، میں نے تمہیں پیدا کیا اس لیے کہ آزماؤں، میں ہر حساب سے آزماتا ہوں۔ دنیا کے اندر پیدا کیا جانا جس کا مقصد ہی یہ ہے کہ ایک انسان کو آزمایا جائے، اس کا امتحان لیا جائے، اس کے بعد وہ جس انداز میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہے اسی حساب سے اللہ تبارک و تعالیٰ آخرت میں اسے بدلہ دے گا۔ ناظرین کرام، اگر ہم سماج کے سدھار چاہتے ہیں، سماج کی اصلاح چاہتے ہیں، غفلت کے جو اسباب ہمارے اندر ہیں ان تمام قسم کے اسباب سے ہمیں آزاد ہونا ہوگا، تبھی انشاءاللہ العزیز ہمارا بھی سدھار ممکن ہے، سماج کا بھی سدھار ممکن ہے۔ ناظرین کرام، غفلت کے اسباب میں ایک بڑا سبب یہ بھی ہے، گناہوں کا شعور ہم سے ختم ہو چکا، یہ بھی ایک بہت بڑا سبب ہے۔ اور بڑی عجیب و غریب بات ہے، آدمی اپنی کوالٹی کے حساب سے کوالٹی والا گناہ کرتا ہے، آدمی جس مقام پر پہنچا ہے اسی حساب سے اس کا گناہ بھی ہوتا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ گناہ چاہے عالم کرے غیر عالم کرے، پڑھے لکھے سے گناہ ہو، ان پڑھ سے گناہ ہو، باپ سے گناہ ہو، بیٹے سے گناہ ہو، گناہ اپنے جگہ گناہ ہے۔ لیکن افسوس اس بات پر ہے، گناہ کے ہونے پر افسوس نہیں ہے، کیونکہ انسان گناہ گار ہے، گناہوں کا صدور اس سے ہوتا ہے۔ افسوس اس بات پر ہے گناہ کے بعد گناہ کا شعور ختم ہو چکا ہے۔ گناہ کا شعور ختم ہونا ایک طرح کا عذاب ہے، کیونکہ ایک بندے سے اگر گناہوں کا شعور ختم ہو جائے تو پھر وہ توبہ نہیں کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی طلب نہیں کرے گا، تو وہ انسان، وہ مسلمان، وہ افراد اور وہ طبقہ جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کو جگانے کے لیے پیدا کیا، سماج کی سدھار کے لیے اللہ رب العزت نے جن کا انتخاب کیا، وہی فرقہ، وہی طبقہ اور وہی جماعت غفلت کی شکار بن جائے اور طرح طرح کے گناہ اس کے اندر آ جائیں اور پھر وہ گناہ کرے اور پھر گناہ کا احساس اس سے ختم ہو جائے، ایسے انسان سے، ایسی جماعت سے، ایسے مسلم طبقے سے سماج کے سدھار کی امید نہیں کی جا سکتی۔ ناظرین کرام، غفلت کے اسباب میں ایک بڑا سبب یہ بھی ہے، خواہشات نفس کی پیروی۔ جو بندہ گناہوں میں پڑا ہے اور پھر خواہشات نفس کا شکار ہو چکا ہے، ایسا بندہ سماج کا سدھار نہیں کر سکتا۔ غفلت کے اسباب میں یہ بہت ہی اہم اسباب ہیں جو آپ کی خدمت میں پیش کیے جا رہے ہیں، ان میں سے اگر ایک بھی سبب آپ کے اندر موجود ہے، یہ آپ کی تباہی کے لیے کافی ہے، یہ آپ کی بربادی کے لیے کافی ہے۔ اگر آپ کی دنیا تباہ ہو جائے، یہ بھی ایک طرح کی تباہی ہے، اگر آخرت بھی آپ کی تباہ ہو جائے، یہ بڑی تباہی ہے۔ مومن ہر موقع پر سوچ سمجھ کر کے اقدام کرتا ہے، وہ کبھی کوئی ایسی حرکت نہیں کرتا جس کی وجہ سے اس کی آخرت ضائع ہو جائے، آخرت برباد ہو جائے۔ تو ناظرین کرام، غفلت کے اسباب میں ایک بہت بڑا سبب ہے کہ آپ خواہشات نفس کی پیروی کریں۔ اللہ رب العزت نے بیان فرمایا، وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، وہ آدمی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے کو لے کر کے ڈرتا ہے اور نفس کی پیروی سے اپنے آپ کو بچاتا ہے، وَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، اللہ رب العزت نے کہا کہ جنت اس کا ٹھکانہ ہے، وہ جنت میں جائے گا۔ جنت کے یہی لوگ وارث ہیں جو اپنے نفس کا مقابلہ کرتے ہیں اور برابر ہر اس برائی سے آزاد ہوتے ہیں جس برائی کے آنے کی وجہ سے وہ غفلت کا شکار ہو جائیں اور جس برائی کے آنے کی وجہ سے اس کا بڑا اثر ان کی زندگی پر، ان کے گھر کے افراد پر، معاشرے پر پڑے۔ ناظرین کرام، سماج کے سدھار کے لیے ضروری ہے کہ غفلت کے تمام اسباب سے ہم باز آ جائیں، غفلت کے تمام اسباب سے ہم آزاد ہو جائیں۔ ناظرین کرام، غفلت کے اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی ہے، کام کاج اور رزق کی تلاش میں نکل جانا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ تم محنت نہ کرو، کوشش نہ کرو، ہاتھ پر ہاتھ ڈال کر کے بیٹھے رہو،
چونکہ میں رزاق ہوں، تمہیں رزق دے کر رہوں گا، روزی پہنچا کر رہوں گا، تمہیں کھلاؤں گا، تمہارے بچوں کو کھلاؤں گا، محنت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، نمازیں پڑھتے رہو، صدقات خیرات کرتے رہو۔ نہیں، آپ ضرور محنت کریں، آپ کوشش کریں، آپ روزی تلاش کریں۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس کا حکم بھی دیا، یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون فاذا قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ۔ اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون۔ اس کے بعد اللہ پھر کہتا ہے، فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ۔ نماز ختم ہو جائے، نماز کی ادائیگی کے بعد تم مسجد ہی میں بیٹھے نہ رہو، بلکہ مسجد سے باہر نکلو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل کو تلاش کرو۔ تو روزی روٹی کا تلاش کرنا، رزق کا تلاش کرنا آپ پر لازم ہے، ضروری ہے، جس کے بعد آپ کی بیوی بچوں کا پیٹ بھرے گا۔ لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ آپ روزی روٹی کے تلاش میں وہ فرائض جو اللہ کے جانب سے آپ پر عائد ہوتے ہیں ان تمام کو آپ اکثر بھول جائیں۔ یہ بھی غفلت کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب ہے کہ آپ روزی کے تلاش میں اللہ کو بھول گئے، رسول کو بھول گئے، سماج کو بھول گئے، صرف اور صرف آپ کو اپنی فکر لگی ہوئی ہے۔ اور سچا مسلمان وہ ہے جو اپنی فکر دنیا کو لے کر کے نہیں کرتا، آخرت کو لے کر کے کرتا ہے، کیونکہ دنیا اس کی جوتوں گزر جاتی ہے، آخرت میں اس کا گزارا بہت زیادہ مشکل ہے، وہاں اس کا گزارا ناممکن ہے اگر اس نے دنیا کو صحیح ڈھنگ سے نہیں گزارا ہوگا۔ اگر دنیا میں اس نے غفلت سے نہ جاگا ہوگا، غفلت کے وہ اسباب جو اسے تباہ اور برباد کر دینے والے ہیں، اگر اسے آزادی کا اعلان نہ کیا ہوگا تو اس کی دنیا بھی گئی اور آخرت بھی برباد ہو گئی۔ ناظرین کرام، بڑا پیارا موضوع ہے جس پر ہم آپ کے سامنے گفتگو کر رہے تھے، آپ بھی ماشاءاللہ سن رہے تھے، لیکن ابھی ہماری گفتگو ختم نہیں ہوئی ہے، آج کی نشست کے ختم ہونے کا وقت ہوا ہے، ہم پھر اگلی نشست میں اسی موضوع کو لے کر کے حاضر ہوتے ہیں۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔